चार बार बतौर खास अब्बास तेरे बाद से सोई नहीं ज़ेरा अब्बास तेरे बाद से सोई नहीं ज़ेरा हाय मरते हुए बे देखा अकबर रहे मौजूद तो उल्फत से न देखा लाश सर खैमा थे अकीदत से न देखा पर आनो मोहम्मद को हिकारत से न देखा सोने नहीं देता अली अकबर का तड़पना Oh.
سنبھالوں کی غریبوں کو سنبھالوں میں کسی طرح ان خاک نشینوں کو سنبھالوں بتلاؤ مجھے کیسے یتیموں کو سنبھالوں خود قید ہوں کس طرح اسیروں کو سنبھالوں بھیا مجھے یاد آتا ہے نانا کا مدینہ عباس تیرے بعد عباس تیرے بعد عباس تیرے بعد عباس تیرے بعد ہائے ماں جائے کی میت سے اٹھایا گیا ہم کو بکھرے ہوئے لاشوں ہم کو ہر گام ہر کے لمحہ ستایا گیا ہم کو سائے میں کبھی بھی نہ بٹھایا گیا ہم کو سر سے ہائے زینب کی صداؤں سے سحر لرزی ترائے غازی نے کیا آہا سلگ اٹھی ترائے پیغام یہ دیتی ہے سحر ابھی ترائے ہے آج بھی زینب کے برادر کی ترائے ہل جاتا ہے اکثر اسی آواز پہ روزہ سونے نہیں دیتا علی اکبر کا تڑپنا تاداشت پورا شو زینب کا یہ
अब्बास।